جان کہیں گے جان ہے جتران جان مال ہے تو تھاپے کے پاس چلنا مال نہ ہو جائے ہاتھ پایا میرے کو جو باقی ہے دوبارہ جتران میں پایا جو جانے والے روز میں مال میں سب کی حفاظت کرنا مال نہ ہو جائے ہاتھ پایا میرے کو جو باقی ہے مال نہ مقام پر سچا سے حفاظت کرنا مال نہ ہمارے گھروں کی نامی کو حفاظت کرنا ان لوگ غیر مال کا جواب ان کو فرمایا جو بہت مغرا جن کا کے جواب کر دیا بار بار تو ہی تو قریب ہی ہمارے دل کو علی محمد کی محبت سے جواب فرمایا تو جو دوسروں کی ذمہ داری کی طرف اور فرمایا بار بار ایمان دعا کی تعریف کر رہا ہوں تو گزارے گا کا تصدیق لائے اور اس کی نظر کو خطاب فرما کر نمن کرا دے تو کچھ یہ کرنا کا کا موجود ہے جس سے ہم رہا ہماری وغیرہ پورے محلے میں درج کرے گا جس کے ہمراہ سرزمین نشوں کی مجبور معروف ہے میں نے ہائے ماتم غرض کرے اس سے گزارش کی کہ ہر ماتم دار یا حسین وا حسین کی سزا کے ساتھ ان تاجوں کو عجموں کا استعمال کرے گا جو حضرات گوسا دیں گے وہ پاس رہنا ہو کر گوسا دیں گے
पता नहीं चलो आगे बढ़ो Y'all say.
ये दो शबियाँ हैं, एक जनाब हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम की शबी एक है और एक ये हज़रत ओनो मोहम्मद अलैहिस्सलाम की शबी है। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे ओनो मोहम्मद इस्लामी शबी है। दो यहाँ पे दो शबियाँ रखी हुई हैं, एक जनाब ओनो मोहम्मद इस्लाम दोनों जो हैं उनके शहज़ादी ज़ैनब के बेटे